السلام علیکم دوستو، میں ہوں جاوید اقبال۔ میں آپ کو اپنے بیٹے احمد جاوید کے چینل ٹرپل اے ٹرکس پر خوش آمدید کہتا ہوں۔ دوستو، اس ویڈیو میں میں آپ کے ساتھ کٹا فارمنگ کے بارے میں چند باتیں شیئر کرنا چاہتا ہوں۔ سب سے پہلے حسب روایت آپ سے درخواست ہے کہ جو دوست اس چینل پر نئے ہیں وہ چینل کو سبسکرائب کر دیں اور ساتھ ہی پڑی خاموش بیل کو بھی جگا دیں تاکہ میری ہر نئی آنے والی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ کو مل سکے۔ تو دوستو، چلتے ہیں ویڈیو کی جانب۔ دوستو، میں نے کٹا فارمنگ بہت لو پیمانے پر سٹارٹ کی تھی جو کہ 100 دنوں پر مشتمل تھی۔ اس میں ہمیں کوئی خاطر خواہ فائدہ تو نہیں ہوا، مگر ہم نے ان 100 دنوں میں بہت کچھ سیکھا ہے۔ سٹارٹ میں ہم سے کچھ غلطی ہوئی جن کا ذکر میں یہاں کرنا ضروری سمجھتا ہوں۔ ان میں اہم بات یہ ہے کہ ان کی پراپر فیڈنگ کی جائے، ان کے رہنے کی جگہ پراپر ہونی چاہیے، اور سب سے اہم بات یہ کہ ان کی رہنے کی جگہ کی صفائی کا خاص خیال رکھا جائے۔ اگر ان تینوں باتوں پر عمل کیا جائے تو یہ کاروبار بہت منافع بخش ثابت ہو سکتا ہے۔ مختصراً یہ کام بہت بہترین ہونے کے ساتھ ساتھ سنت نبوی بھی اجاگر کرتا ہے۔ اس کے ساتھ ہی آپ سے اجازت چاہتا ہوں، تو ملتے ہیں کسی اگلی ویڈیو میں۔ اپنا خیال رکھیں اور مجھے بھی اپنی دعاؤں میں یاد رکھیں۔ اللہ حافظ۔